ہے یار تماشا ہے. جس ماں باپ نے دعائیں مانگ مانگ کر اور تڑپ تڑپ کر اور تکلیف اٹھا اٹھا کر تم کو پالا, تم اپنی تھوڑی سی خواہش پوری کرنے کے لیے ماں باپ کو قتل کرو گے؟ تمہارے گھر میں چھوٹے بہن بھائی تو ہوں گے, 6 مہینے کے 7 مہینے کے سال کے, تو آپ بولو گے ہاں ارے دیکھو تمہارے ماں باپ کا ان کو پالنے میں کیا حال ہے. تم ایک گھنٹہ اپنے چھوٹے بھائی بہن کو نہیں سنبھال سکتے ہو. اسی طرح ایک وقت تھا تم بھی چھوٹے تھے, 3 ماہ 4 ماہ 5 ماہ سال 15 مہینے کی تمہاری بھی عمر تھی, 2 سال کی تمہاری بھی عمر تھی, تم بھی اسی طرح ماں باپ کو ستاتے تھے, اسی طرح تم گھر میں کھڑے کھڑے پیشاب کر دیا کرتے تھے, اسی طرح تم بھی کھانے پینے کی چیزوں کو الٹ پلٹ کر کے پھینک دیا کرتے تھے, اسی طرح تم بھی رات میں 3-3 دفعہ اٹھ کر اپنی ماں کو جگایا کرتے تھے, اسی طرح تم بھی بیمار ہوتے تھے, اسی طرح چیخو پکار کرتے تھے, تمہارے پیٹ میں درد ہوتا تھا تم بول نہیں سکتے تھے, تمہارے منہ میں درد تھا تم بول نہیں سکتے تھے, تمہارے سر میں درد تھا تم بول نہیں سکتے تھے, تمہارے پاؤں میں تکلیف تھی تم بول نہیں سکتے تھے, تمہیں سردی لگتی تھی تم بول نہیں سکتے تھے, تمہیں گرمی ہوتی تھی تم بول نہیں سکتے تھے, تمہیں بھوک لگتی تھی تم بول نہیں سکتے تھے, مگر تمہارے ماں باپ جب تم بول نہیں سکتے تھے تب بھی تمہاری بولی سمجھتے تھے, آج جب تم بولتے ہو تو ماں باپ کو بولتے ہو تم ہماری بات سمجھتے نہیں. ارے تمہارا ماں باپ اس وقت بھی تمہاری بات سمجھتے تھے جب تم بول نہیں سکتے تھے, آج جب تم بول سکتے ہو تو کیا تمہارے ماں باپ تمہاری بات سمجھتے نہیں ہوں گے؟ سمجھتے ہیں. ارے تم نہیں سمجھتے تمہارے ماں باپ تمہارے بارے میں کیا بھلا چاہتے ہیں. ارے اس ماں نے پیسہ روک کر کیا برا کیا تھا؟ اپنے ماں باپ کی قدر کرنا سیکھو, اپنے ماں باپ کا ادب اور احترام کرنا سیکھو. اگر ماں باپ کو ناراض کر کے مر گئے یقین مانو مر جاؤ گے. ماں باپ کو ستانے کی ایسی سزا ہے, کتابوں میں لکھا ہے کہ کئی گناہ جن کی سزا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے لیے اٹھا رکھتا ہے, مگر ماں باپ کو ستانے کی سزا, ماں باپ کو ناراض کرنے کی سزا ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت میں تو دیتا ہی دیتا ہے, دنیا میں بھی اس کی سزا کے نظارے نظر آتے ہیں. تباہ برباد ہو جاتے ہیں ماں باپ کو ستانے والے.